ہاتھوں کے ظہور دی دعا دے. ماشاءاللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم قل لولیک الحجۃ ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ھذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ. من ساعۃ لیل من نہار ولیا وحافظا قیدا وناصرا دلیلا وعینا حتا تسکنہ ورزقا طوعا وتمتعہ فیہا. یا کاشف الکرب بجل حسین علیہ السلام, اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیک الحسین علیہ السلام. یا باب الوائد یا حجاب اللہ, عبادت قبول فرما. جے کو ضرورت ہے آمین آکھو. جے کو پتہ کہ شبیر دی بارگاہ چوں ملدا ہے اوے بھی اتھے کہ بندے کو ضرورت پے ونجے گھر میں چپ کر کے باج نہیں پوندا. گھر بہ کے پہلے فیصلہ کرے رہے جو کہیں دے در تے بنے جڑا میں کو خالی نہ ہونا. یہ وہ دروازے جتو نبی منگ دیں, جتو ملائک منگ دیں. جڑا اتھاں کے مسکین ہاتھ سیدھے نہیں کر سکتا وہ شبیر کے گلے نہ کرے. بلکہ میں جملہ دراندا کہ جڑا کریم اللہ فرعون دی روٹی بند نہیں کریندا, وہ ازاداراں دی بند ہی نہیں کریندا. ناراض تھی گیا ہوں, ٹھیک ہے تو خیر ہے, کوئی مسئلہ نہیں. میں پتے میں ٹھیک کھڑا تھا تو جڑا ٹھیک تو ناراض تھی ہوئے تو تھی ہوئے جی, کوئی مسئلہ نہیں. میں تھوڑے واسطے دعا کھڑا منگنا, میں کہ اللہ حاضری قبول فرما. یہ پہلے ہی میں چاہ کھوا تو میں اتنا نہ پٹا ہوں. جو مریض ہیں صحت عطا فرما, اللہ جو قیدی ہیں رہائی عطا فرما, اللہ جنہ گھر کوئی نہیں گھر عطا فرما, اللہ جو تنگ دست ان ڈھیر اس کتاف ہوں, اللہ آج ہیں مومن دیا دیئے انہوں نے نصیب چنگے ہوئے. ازاداری دا سلسلہ ہر مومن دی نسل اچ کے ہوں دیں. سارے امینوں کو بانی ہم دا خط قبول فرما, انہوں نے مرحومین دے درجات بلند فرما. آن کو مالک مزید رنگلا اگے مالک مہربانی فرمائی خصوصی طرف فرما. میں نے مالک سین دا صدقہ سلسلہ جاری و ساری فرما. کروڑوں دی حکا دعائے وارث دا ظہور فرما, زیارت دے قابل بنا, زیارت تو مشرف فرما. دعاواں دی قبولیت واسطے سلوات سارے حضرات. عبادت دی قبولیت واسطے ایک سلوات ہو رہی پڑھو سارے حضرات. یہ رکھتا ہے توجہ ایسے ہیں. عمل دا دار و مدار معرفت تے ہوندا ہے. میں مجلس شروع کر دی جناب, جڑے نیویرے دے بیٹھے تھوڑے مخاطب ہن سنا نہ ہو تو میں پڑھدا کروں گا. جی میں ڈیوٹی شروع کر دیتی جی. عمل دا دار و مدار معرفت تے, جتنی معرفت اتنی قیمت. ولا ولا میرے دیکھو تو میں بات کروں, جتنی معرفت اتنی قیمت. نماز ہر کوئی پڑھتا ہے, ہر کوئی نماز پڑھتا ہے. تھوڑی نماز تھوڑی ہے, میری میری ہے. جیڑا جی میں پڑھتا ہے پڑھتا تو ہے لیکن کون ہو سی جڑا مسلے تے آ کے ڈر کے پڑھتا ہو سی. جج دے سامنے پیش تھیونا ہوئے تو پتہ نہیں بندہ کتا ڈر کے ویندے, پتہ نہیں کتھے ہیندے کتھے سی کیویں حق سی. میں جو جج دے سامنے ویندا پیا تے جنہ کائنات دے مالک دے سامنے ویندا. اللہ نال ون کے مصلے تے گال نہیں کرنی تو سمجھ میری گل دی. جڑے سجے کے میرے دے بیٹھے کر میں خیال میں فضول گال ہی کرے گا. کہیں کام دیا گالی جڑے آسے پاس لے دے بیٹھو نیند سن دی نہیں پے تو انہوں نے کہا جی فضول ہیں, جب فضول ہو بیت لگا گیا کر ذاکر کو تنگ نہ کیتا کر. جڑا ذاکر پسند نہ ہوئے جب بہ بنے وت والا ہے کر. جڑا چنگا لگی کوئی اوکھی گل تو کونی, مرضی کر اپنی
لیکن جب مجلس ہی چاہنے تو صرف مجلس ہونا. اور میں سید ہو کہ منت پہ کرے نہ ذاکر نہ سنا کر ذکر سنا کر. میں پیادا گل معرفت مقدی کتنی کہ معرفت ہے, ذاکرین کو کتنی معرفت ہے, ازاداروں کو کتنی معرفت ہے, زواروں کو کتنی معرفت ہے, زوار زواری تکی میں مہندے میرا دیکھیں بچڑا کتنے زوار ہو سن جڑے زواری تے مہندے میں دیکھو تو میں جملہ آکھا جی رحمت کل حسین دنانا ختمی مرتبت آقا پہ فرمیندے نے میرے حسین دی زواری ستر حج مقبولہ دا ثواب ہے. چلو حال تو پائے ہو جی کتنے سے تو سن جیو تھوڑے بچڑے جی کتنے حج دا سے ستر حج او جن دے بارے سوچنے نہیں بھی قبول ہے یا نہیں حضور پہ دے جڑا اللہ دی مرضی تو بغیر اپنی زبان کو حرکت نہیں دیتا پہ میں نے حسین دی زواری ستر حج مقبول ہے سواب آخ چاہ تو میرے دیکھ بچنا یہ جڑے ویلے تھا اٹھا میں سے میرے دیکھ کیا بھائی تو کوئی گل نہیں ہوتا وہ ہی ختم ہو جا ستر حج مقبول ہے سنن والے آخر ستر صحیح فرمایا نہیں سات سو حج کا سواب ہے کتنا صحیح ستر نہیں سات سو حج دا سواب ایک زواری سات سو حج دا سواب میں نے مولا فرمائے سات سو دا نہیں سات ہزار حج دا سواب ہے حسین دی زواری ان حضور قیمت ودھائیں دے ہوں جن تو سن جھکے تھی دے ہوں صحیح سات سو حج نہیں سات ہزار حج انہوں نے سات ہزار حج مولا فرمایا نہیں ستر ہزار حج کا ثواب ہے شبیر دی زواری جڑے بندے بول پہ اگلی گل سنا کہ ستر ہزار فرمائیں نہیں اسی ہزار کہ اسی ہزار میں ڈاکا فرمائیں نوے ہزار حج مقبولہ کا ثواب ہے میرے حسین دی زواری ایک بندے میرے آقا تے سوال کیتا سی دیکھو تو انہیں لڑن تو نہیں آنے لڑن آنے پڑھن آنے اگر تو چپ کر کے ٹھیک کر کے سنو تو میں اتنے ہی ناک سن جو میرے دیکھ این دے بھی چھو چار سیکنڈ زائے تھی گئے میں اتنی احتیاط کریں نہ ٹائم دے بندے پوچھا میرے آنکھا کل مولا یہ جڑی ستے رہا جا کی وہی حجت خدا کی نوے ہزار بھی حجت خدا کی یہ کیا وجہ ہے میرے مولا فرمے کافلہ جائیں دو ریچی ونجے کر بھلا ہوں ستر والے ہوں سات سو والے ہوں سات ہزار والے ہوں ستر ہزار والے ہوں نوے ہزار والے ہوں بولا وہ کی میں تو سارے کر بلا ہے صحیح فرمائے میں تو سارے کر بلا ہے نا اور وہ فارق مار فرد ہے بس چکروں میرے خیال دکھا ہے نا صرف دیکھنے والی محنت حاضر ہو مالک زندگی سید آپ نے بھی قبول فرما محنت خرچ توجہ ہے بھائی امام حسین دی زواری میں اگر انا سے یہ زواری تے ازاداری ای اپل سرات ہے جہاں دے تو لنگ دے پہنے سے یہ تو ٹھیک لنگ گئے ہو تو کوئی جنت ہے کون بندہ ہے معرفت دی زواری کی میں کریں ممبر تے کھڑ کے اساں ذاکر یاد ہے میں اٹھویں دفعہ دا زوار میں نویں دفعہ تو میں ویویں دفعہ میں بترویں دفعہ میں دفعہ میں پینتری حج زواریاں کر چکا ہوں آدھن بندے میں آدھن رہنا جتنی ہی کر چکے ہیں انہوں کو چھوڑ میں کوئی ہی گلد جواب دے جب زواری کر کے والا ہیں کوئی تیرے تبدیلی آئی ہے تبدیلی ہے یہ توت تزاری ہے نہیں توت گڑی آ بھائی پینتری آ بس چھڑی گنتی ہے
کربلا تو ول کے بندہ چینج نہ تھی تو ونجے ہی نہیں نیندرو جا جاگ دے پہ کربلا ون کے کون کی میں زواری کریں دے گاڑی تا چار پہی دی ڈاؤنی کونی کھٹڑے دی ڈاؤنی کونی وہ تا وہ بندہ آئے دا پہ یہ کوئی بیڈ دے یہ ہوٹل ہے ایویں ہوٹل ہوندے ہیں پتہ نہیں کیوں جی زواری میں وہ گالی کھڑا کرے نا جڑیاں میں سنی ہیں یہ کیشے پکائی ہوئے کیونکہ بندن نے کھاون دی میں جملہ آدھا پیا نہ سنے تو لوگ نبی آدھے نہیں سنیا میں کڑی جائیں جڑا اتھو وانی کے مٹی تے سمجھے ہوں دا ہور سواب ہے جڑا بیٹھ تے سمجھے کربلا آئی تو دا ہور سواب ہے لیکن اپنے سواب تے خود وداون ہے کہ یہ نہیں اگر جی میں مرکونہ دی مرضی نہیں انہاں تے سب ہے تیری مرضی جھولی بھر کے تیری مرضی کچھ حد تو ہی سکتا ہوتا ہے ناراض ہو گئے ہو توجہ ہے میرا آقا پہ فرمائیں دن کربلا من کے کچھ بندے تا دن مولا زفران نے گوشت نہ کھوے گوشت دی گل نہیں مولوی اتھے ہی فتوہ دے دیں دن سے اجی تا کھاون دی گالے ہو تا فتوہ مل میں نیاز کر کے کھاؤ تا بات گوشت دی خیر مولوک بتا کوئی نہیں پہ نیاز ہے جیڑا کچھ میں جاننا میرے مولا گوشت نہیں آقا میرا مولا فرمائیں کربلا من کے ملزز کھانا نہ کھاؤں چپ ہی کر گیا جی میں تھوڑے اگو چاہیے پیا ہوں ناراض تھی گیا تو حاضر بیٹھے ہو یا نہیں مرضی اپنی کریں میں سر دس منٹ میرا مولا فرمائے جتھا تو من کیا تھا پیا جو بھائی ایک بیڈ دے تے ایک ہوٹل لیتے ایک راڈ تک پتہ کو نہیں یہ مٹی دے تے علی دیاں دھیاں ستیاں رہی پکے تک پتہ کو نہیں ترائے دہاڑا دیا بکھیاں تے تسلیم جی جی سے میں نوکر سے بزرگاں دا جلسہ جڑی پرانی میں جلسہ ہوندے نے وچ برکت ہوندی او تو مرضی کر یار کتنے بندے اسے جڑے جان چ نہ ٹرے ہو سن حسین کہیں دا محتاج نہیں کائنات محتاج ہے حسین میں کو مولا دی میں مولا دی مزار تے ہاتھ رکھ کے پیا دا یہ جڑی پرانی سالانہ مجلس ہوندی ہے نا اینا مجلس انتظار حسین دی امہ ہوندی باری جی نے باری تے کنا آنکھ ہے بھئی زاکر تھوڑے جزا کروات دے جتوں جتوں بندے آن دے نو آن دے راس ہیں یہ پرانی مجلس جو ہے بولو یہ میں ہے نا کتنے بندے ہو سن جڑے تو اندر داخل تھے نا پہلے پکے تو دے دیں پکا کتنا ہو سی ایویں ہوندا نا سی لیکن میں کتنے مومن اکھی نال ڈٹھن جڑے مجلس وچ آندے پیر بابا باویں کالی نہیں پئی ہوے کالین کو ہٹا کے وہ مٹی تے بیٹھے نے کون حسین اس لیول دے بندے عقیدے سارے ضعیف ہیں ایک جملہ میں ادب یہ پتہ نہیں کون گنے جنہ کنا کاش دی لو کرے ہی لیول تے نا اصل تلے ہیں کرے ہی لیول تے اگر کوئی شے دی تے کو لوڑ پے ونے مت گوانڈی کو لوائی نہ مصلی تے وانی دور کھات نماز پڑھنا تو جو نیوانی شاڑی الگ اوتے سمجھے تے حسین تو گھٹ سمجھے مت تے کوئی کیسے ملنی ہے تیرے نظر گھڑ لا وڈا ہوے تے جناب امام حسین گھٹ ہوے تے وقت بھوکی مرنا ہے سیاسیاں دے بوئے تو تے چھ چھ گھنٹے تو ہی کر کے کھڑا رہے مصلی تے دو منٹ ہی نہ بیٹھ سکے توجہ ہے کتنے بندے حسین جڑے گیٹ چوں اندر آندے حسین تے سوچیں دے حسین جو رات روون والا امام آیا بیٹھا
کتنے ذاکرین یہ سوچ کے پڑھ دے اس دن جو میں احتیاط نال پڑھا میرا مولا میں کو سن دے بیٹھے صرف یہ اگا حال چ بندہ سوچے نا میں کو آقا سجاد علیہ السلام سن دے بیٹھے سارا ممبر تے کھڑونی بھی آؤ جائیں بندے دی نگاہ میرے پاس کائنات دا بڑا زخمی بھی حسین آج دی مجلس میں شبیر دے زخمہ تے پڑھنا چاہنا شہادت نہیں زخم صرف زخم پڑھ کے ممبر چھوڑے سن جڑے بندے روندے پے ہو شبیر دے زخم کتنے ڈساواں جڑے تو بیٹھے ہو جڑے تاں بیٹھے ہو جو آئے رون ہی وے تساں نہ رون آوے تے گھروں ہی نہ ٹڑو ہو سائیں دی رعایت تواڈے نال نہ رو سکے شکل چ بڑا وقت تڈا نہ رون والا چ درج تھی ویندا ہے جنہاں بندہ ہائے کیتی ہے زخم کتنے ہیں کتاب والے لکھ دین کہ مولا مظلوم کربلا دے جسم دے اوتے زخم آئی 1950 جنہاں ہائے کیتی ہوئے سمجھائے بھائی 1950 زخم آئی کریم کربلا جی بابا میں نوکر سا 1950 زخم یعنی 1950 زخم آئی میرے آقا دے جسم تے جنہاں ہائے کیتی ہے رو پے ہو جائے نہیں کیتی ہوں پکا ہاں ہائی چلو اگلی گل کریں نا پتہ نہیں بات ہائے نکل پوے ایک بندے میرے آقا کول پچھے مولا تیرے ڈاڑے دے زخم کتنے ہیں سن کے سے میرے مولا فرمیندے میرے ڈاڑے دے زخم اتنے ہیں جتنے قرآن دے حرف ہیں جی ہاں جی ہائے نہیں کیتی پتہ نہیں وہ کیسے چینا بیٹھے جی جی بابا میں نوکر میں لکھواریا تھا جتنے قرآن دے حرف ہیں نوکر بابا ایک بندے میرے آقا مولا رضا علیہ السلام کو میں وین دے قریب آ گیا میرے آقا کو پوچھا مولا تواڈے ڈاڑے دے جسم تے زخم کتنے میں نے مولا انگوٹھی پاتی بیٹھے ہیں یمنی حقیق دی میرے مولا فرمایا انگوٹھی ڈٹھی ہے میرے ڈاڑے دے جسم دے اوتے اتنی جھا بچی ہوئی کوئی نہیں تو رو پیے میں تے کوئی انتظار نہ کراں ہاں جی بابا میں نوکر میں لکھواریا کا جڑے بندے روندے پئے ہو ٹھیک ہے مولا جڑا بندہ اجا نہیں رونا اتنا زخم جو آئی تو میں ہوں اتنے 1950 زخم کی میں پڑھ سکتا جتنے قرآن دے حرف ہیں حسین دے اتنے زخم میں کی میں پڑھ سکتا آج دی مجلس ایک میں شبیر دے صرف ترے زخم پڑھنے ترے زخم پڑھ کے بزرگاں دی مجلس سے دعا گھن کے میں وہندا پیاں جن بندے دی نگاہ میرے پاس ہے شیخ مفید علیہ رحمہ فرمیندن میں کریم کربلا کو خواب وچ ڈٹھے آقا زخم تو چور ہے میں کہ مولا اے دے زخم سائیں فرمائے گھبرا نہیں اے زخم چھٹ ہوئے سن اچھا مولا انشاءاللہ میری آنکھیں دیکھیں تو زخم وہ کوئی نہیں یہ دے کچھ لیا بعد وقت میں خواب بیٹھا میں ڈٹھے کریم کربلا دے زخم ہو گئے میں کہ مولا زخم تو ختم تھی گئے سائیں فرمائے ہاں تے مولا علاج کہیں کیتے سائیں فرمائے تو میں کل ساتھ جدہ پوتر زخمی ہوئے علاج کون کرے رہے آوازاں دی ماما کرے دی ہیں میں جائے ماما دے میں دی اما مجلس تے گئی اپنا رومال جا کے ہک ایک مومن دے کو بدھائیں دی ہے اکل ما گیا دی اتنا رو میں نے زخمان دا علاج تھی ونے آوازاں دی میں نے کربلا دا زخمی بچنا میں نے مصابر بچنا او جے کو نو لکھ مرے دارے زخم دریا
جی بابا میں لوکار اب آ جانی پہلا زخم میری اکبر کی جوانی لے جی بابا میں نوکر میں لکھواریاں کھاؤں جڑے بندے